अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है प्रोफेसर हसन अली। आज डेटाबेस की तीसरी क्लास है और आज का हमारा टॉपिक है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या चीज है? डेटा मैनेजमेंट सिस्टम है जिसमें बहुत ज्यादा प्रोग्राम को कलेक्ट किया जाता है और उनको इस्तेमाल किया जाता है डेटाबेस को स्टोर करने के लिए, डेटाबेस को मैनिपुलेट करने के लिए। इसको हम लोग डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं। और ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है, ये ट्रेडिशनल फाइल मैनेजमेंट सिस्टम जो था उसकी इम्प्रूवमेंट है। ट्रेडिशनल फाइल मैनेजमेंट सिस्टम पहले आप टॉपिक पढ़ चुके हो। एक मैनुअल सेटअप था, रजिस्टर सिस्टम था जिससे हाथों से चीजें लिखी जाती थी, स्टोर की जाती थी। इस चीज में इम्प्रूवमेंट लाएगी और सिस्टमेटिक वे से कंप्यूटर के अंदर डेटा को स्टोर करना शुरू कर दिया विद द हेल्प ऑफ सॉफ्टवेयर। तो जो सॉफ्टवेयर होता है उसको डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं। डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है सॉफ्टवेयर, उसको डेटाबेस मैनेजर भी कहते हैं, जो कंट्रोल करता है जितनी भी स्ट्रक्चर है डेटाबेस की और उस डेटा तक रसाई हासिल करना। ये सारी चीजें जो है डेटाबेस मैनेजर प्रोवाइड करता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम सॉफ्टवेयर में। और ये इस्तेमाल होता है बेसिकली, ये बड़ी या छोटी दरमियानी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने डेटाबेस रखती है और वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को इस्तेमाल करते हैं। और वो जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके पास मुख्तलिफ किस्म की हेट्रोजीनियस टाइप्स फाइल्स होती हैं जो मुख्तलिफ इकसाम के मकसद के लिए इस्तेमाल होती हैं, इसलिए वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इस्तेमाल करते हैं। ऑब्जेक्टिव ऑफ डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, पहला ऑब्जेक्टिव है शेयरबिलिटी। शेयरबिलिटी से मुराद ये है मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तरह के प्रोसेस परफॉर्म करते हैं जो लाजमी इस काबिल होते हैं कि एक जैसा डेटा एक ही वक्त में इस्तेमाल कर सकें। अब वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है ये फैसिलिटी यूजर को प्रोवाइड करता है कि एक ही वक्त में एक जैसा डेटा वो इस्तेमाल कर सके। एग्जाम्पल दूं तो गूगल का डेटाबेस सिस्टम है। गूगल से तो आप सब वाकफ है। गूगल का सर्वर वो पूरी दुनिया में इस्तेमाल हो रहा है। लाखों करोड़ों लोग जो है एक ही वक्त में वो सर्वर के साथ अटैच होते हैं और उसका डेटाबेस इस्तेमाल करते हैं। तो ये शेयरबिलिटी जो है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का ऑब्जेक्टिव है, जिसमें डेटा शेयर होता है। दूसरी चीज है अवेलेबिलिटी। अवेलेबिलिटी से मुराद ये है कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का है ये एक तो 24 घंटे अवेलेबल होगा। जिस वक्त भी डेटाबेस जिसको रिक्वायर्ड होगा डेटा, वो किसी भी वक्त 24 घंटों में, हफ्ते के 7 दिनों में 24/7 जब भी डेटा इस्तेमाल करना चाहे, जैसे भी करना चाहे डेटाबेस तो इजीली कर सकते हैं। ये प्रोवाइड करता है, फैसिलिटी देता है। और दूसरी चीज ये है कि यूजर के लिए बहुत इजीली डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम एक्सेसिबल होता है। अवेलेबिलिटी है, अवेलेबिलिटी से मुराद ये है कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ये यूजर की जरूरियात के हिसाब से खुद को ग्रो करवाता है। इसका रिस्पांस जो होता है वो चेंज होता है जब यूजर इसे ज्यादा इस्तेमाल करना शुरू करते हैं, यूजर की जरूरियात ज्यादा बढ़ जाती हैं। तो ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी है जो ये आगे बढ़ती जाती है। डेटाबेस इंटेग्रिटी है। डेटाबेस इंटेग्रिटी से मुराद ये है कि ये डेटा शेयर होता है मुख्तलिफ तरह के लोगों के दरमियान, मल्टीपल यूजर्स के दरमियान डेटा जो है ये शेयर होता है। तो उसके लिए जो इंटेग्रिटी कंट्रोल मेजर्स हैं वो लाजमी मेंटेन किए जाते हैं। आगे हमारे पास एडवांटेजेस ऑफ डेटाबेस सिस्टम है। तो कुछ इसमें हमारे पास एडवांटेजेस हैं, जैसे डेटा इंडिपेंडेंस। डेटा इंडिपेंडेंट से मुराद ये है कि एप्लीकेशन प्रोग्राम जो होता है वो फिजिकल इम्प्लीमेंटेशन से अवेयर नहीं होता डेटा फाइल्स के अंदर, डेटा सेट्स के अंदर या फाइल्स के अंदर। डेटाबेस मैनेजमेंट है ये सेंटर में बैठा होता है एप्लीकेशन प्रोग्राम के और जो एक्चुअल डेटाबेस है उसके दरमियान में। अगर डायग्राम को देखें तो सेंटर में हमारे पास डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम DBMS लिखा हुआ है। ये हमारे पास एक सॉफ्टवेयर है, एक प्लेस है जिधर एप्लीकेशन प्रोग्राम भी रन हो रहे हैं और साथ ही उन्होंने डेटाबेस को भी साथ हैंडल किया हुआ है। तो ये सेंटर में समझ ले कि रीढ़ की हड्डी, ये बैकबोन है जो दोनों चीजों को आपस में जोड़ के रखे हुए है। फिर सपोर्ट कम्प्लेक्स डेटा रिलेशनशिप। ये जितने भी पेचीदा, कम्प्लेक्स, कॉम्प्लिकेटेड हमारे पास डेटाबेस में रिलेशनशिप क्रिएट होते हैं
ان کو یہ سپورٹ کرتا ہے ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم. اب کمپلیکس ریلیشن شپ کون سے ہوتے ہیں؟ ہمارے پاس ڈیٹا اسٹرکچر ہے جو ڈیزائن ہوتی ہے، جو مختلف وے سے لاجیکلی ڈیٹا کے ایکسیس کرتے ہیں ہم لوگ. یعنی کہتا ہے جی ہمارے پاس ایسی ڈیٹا کی اسٹرکچر ہوتی ہے جو بنائی جاتی ہے یا جسے یہ ذمہ داری دی جاتی ہے کہ وہ مختلف قسم کی لاجیکل ویوز جو ہے وہ اڈاپٹ کرے اور ڈیٹا تک رسائی حاصل کر سکے. تو اس میں ہمارے پاس جو کمپلیکسٹی ہے یہ اس قابل کرتی ہے، اس میں یہ خاصیت ہوتی ہے کہ ڈیزائن کیا جا سکے ڈیٹے کو، ڈیزائنر جو ہے وہ ڈیٹے کو پٹ کر سکے جہاں اس نے جانا ہوتا ہے، جس جگہ اس کی بلانگنگ ہے، اور کوئی نہ کوئی راستہ ڈیٹا کو پرووائڈ کیا جا سکے جب بھی ہمیں ڈیٹا ضرورت ہو جب بھی ڈیٹا ضرورت ہو تو ایزیلی کسی نہ کسی وے میں کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے سامنے آ سکے. تو یہ ہمارے پاس سپورٹ کمپلیکس ڈیٹا ریلیشن. سوفسٹیکیٹڈ ڈیٹا سیکورٹی فیچر. سوفسٹیکیٹڈ ڈیٹا سیکورٹی فیچر جو ہے یہ ہمیں ایک مکمل قسم کا سیکورٹی میکانزم پرووائڈ کرتا ہے تاکہ ڈیٹا تک رسائی حاصل کی جا سکے، یا ڈیٹے کے لیے ہمارے پاس نیا سیکورٹی میکانزم ہے. ڈیٹا بیس سیکورٹی میکانزم جو ہے یہ ہمارے پاس ٹپیکلی نئے سیکورٹی فیچرز ہیں ان کو ایڈ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اگر کوئی ڈیٹا بیس ڈیٹے کی رسائی ہمیں پرووائڈ کرے ٹیبلز یا فائلز تک، تو یوزر جو ہے ہر ریکارڈ کو دیکھ سکتا ہے، فائل کے اندر ڈیٹے کو دیکھ سکتا ہے، فیلڈ کے اندر فیلڈ میں کون سا ڈیٹا پڑا ہوا ہے. اب دیکھیں ریکارڈ اور دوسری چیز ہے فیلڈ، ان دونوں کو ایزیلی اگر ہمیں ڈیٹا بیس فیسلٹی پرووائڈ کرتے تو ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں. آگے ہمارے پاس یہ اپلیکیشن پروگرام ہے جو ہمیں ڈیٹا کو پڑھنے میں، لکھنے میں، اس کو اپ ڈیٹ کرنے میں، ڈیلیٹ کرنے میں، ہم ہر طرح کی فیلڈ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں، ہم اس کو یوز کرتے ہیں اور اپنا جو متعلقہ ہمارا ٹاسک ہوتا ہے اس کو پرووائڈ کر دیتے ہیں. جو اپلیکیشن پروگرامز ہیں یہ ڈیٹا کو دیکھتے ہیں اور ریکارڈ کرتے ہیں. جو بھی ہمارے پاس فیلڈ لیول پہ ڈیٹا کو کنٹرول کیا جاتا ہے وہ ہمارے پاس اپلیکیشن پروگرام سے کیا جاتا ہے. نیکسٹ ٹاپک ہمارے پاس ڈیٹا بیس بیک اپ ریکوری. اب ڈیٹا بیس ہمیں یہ فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے کہ ڈیٹا بیس کا بیک اپ بنایا جائے. اگر ڈیٹا ہمارے پاس کریش ہو جائے یا ہمارے پاس اس میں سے کوئی بگ کریٹ ہو جائے تو اس کو ایزیلی ریموو کر سکے، ٹھیک ہے، ریکور کر سکے. تو اس کے لیے ہمارے پاس ڈیٹا بیس ریکوری ہے. یہ سوفسٹیکیٹڈ بیک اپ ریکوری میکانزم ہے جو ریکوری کرتا ہے، بیک اپ کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتا ہے تاکہ ڈیٹا بیس سافٹ ویئر ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم جو ہے یہ اس فیسلٹی کو کلیم کر سکتا ہے. یعنی ڈیٹا بیس جو بھی مینجمنٹ سافٹ ویئر ہوگا ہمارے پاس اسے وہ ڈیٹا بیک اپ بھی کریٹ کر سکتے ہیں اور ڈیٹا کو ریکور بھی کروایا جا سکتا ہے. ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم جب آپ لوگ لاگ کرتے ہو، ریکارڈ میکانزم سٹارٹ کرتے ہو، ڈیٹا کو کیپچر کرنے یا انفارمیشن کو کیپچر کرتے ہو، ڈیٹا کو چینج کرتے ہو ڈیٹا بیس میں، یہ ہمارے پاس سارا ڈیٹا بیس میں یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. اگر ڈیٹا بیس کو ریکور کرتے ہوئے ہمارے پاس جو یوٹیلٹی ہے ڈیٹا بیس کی دوبارہ نیا بنا رہے ہو تو ہمارے پاس جو بیک اپ ہوگا، بیک اپ کاپی پڑی ہوگی، اس کو یوز کر کے ہم ڈیٹا کو چینج کر سکتے ہیں، اس کی انپوٹ چینج کر سکتے ہیں، اس کو ریکور کر سکتے ہیں. سمپل لفظوں میں اگر سمجھائیں تو ہم ڈیٹا بیس کو ریکارڈ کرتے ہیں اپنے پاس، اس کو بیک اپ کے طور پہ ہم اس کو رکھتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ اگر ڈیٹا بیس ہمارا کوئی اس میں ایرر آ گیا، پرابلم آ جائے تو ہم اسے ریکور بھی کر سکتے ہیں. ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم یہ ہمیں فیسلٹی پرووائڈ کرتا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم میں کچھ ایڈوانس کیپیبلٹیز ہیں. ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم جو ہے یہ ہمارے پاس ایک اعلیٰ صلاحیتوں والی کیپیبلٹیز رکھنے والا ایک سیٹ اپ ہے جس میں ہم آن لائن یا ڈیگ رپورٹنگ ایبلٹیز پرووائڈ کرتی ہیں. یہ اشتہاریتی یا آن لائن سیٹ اپ پہ ڈیٹا بیس چلتا ہے. آیا کہ یہ ایبلٹیز جو ہیں ڈیٹا بیس انڈیپینڈنس کو پرووائڈ کرتا ہے تاکہ کریٹ کر سکے کمپلیکس ڈیٹا سٹرکچر، ڈیٹے کی جو بھی کمپلیکس سٹرکچر ہے اس کو وہ کریٹ کر سکے. اور ہمیں یہ فیسلٹی، سیکورٹی کی فیسلٹی بھی ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم پرووائڈ کرتا ہے، اور بیک اپ ریکوری کی کیپیبلٹیز بھی ہمیں یہ پرووائڈ کرتا ہے. اور جتنی پرائمری ریکوائرمنٹ ہو سکتی ہیں ڈیٹا بیس مینجمنٹ ہمیں ایڈوانس کیپیبلٹیز میں یہ ساری پرووائڈ کرتا ہے تاکہ ہم لوگ اگر ڈیٹا کو ریکور کرنا ہو تو ایزیلی کر سکیں، ڈیٹا کا بیک اپ بنانا ہو تو ایزیلی بنا سکے، ڈیٹا اتنا سیکیور ہو اس میں کوئی بھی تھرڈ پرسن اس میں گھس نہ سکے، اس میں کسی قسم کی ہیکنگ نہ کر سکے. یا پھر ہمارے پاس کوئی نئی چیز، نیا ٹیبل بنانا ہے، کوئی نئی فیلڈ بنانی ہے
تو ایزیلی ہم اس میں امینڈمنٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ ساری فیسلٹیز ہمیں ڈیٹا بیس پرووائڈ کرتا ہے. تھینکس. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنے گھروں میں رہیں, آپ سیف رہیں گے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.